बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम, very warm welcome to MKM channel 5 class. Today we are going to learn lesson from Islamiyat and the unit number 2 topic is ईदैन. आज इसकी एक्सरसाइज हम सॉल्व करने जा रहे हैं. दुरुस्त जवाब की निशानदही करें. ईद उल फितर कब मनाई जाती है? यकम शवाल को मनाई जाती है जी. ईद उल अज़हा कब मनाई जाती है? 10 ज़िलहज्जा को मनाई जाती है. और अपने बेटे को अल्लाह ताला के लिए कुर्बान करने पर तैयार हो गए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एंड हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम. एंड द करेक्ट ऑप्शन इज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम. ईद की नमाज अदा की जाती है 2 रकत. ईदगाह की तरफ जाते हुए पढ़ी जाती हैं तकबीरात. खाली जगह पुर करें. दीन इस्लाम ने मुसलमानों को एक साल में खुशी मनाने के कई मौका फराहम किए हैं. ईद उल फितर रमज़ान मुबारक के रोज़ों का इनाम है. ईद के लिए अजान और कामत नहीं दी जाती. ईद के खुतबे को खामोशी और तवज्जो से सुनना चाहिए. कुर्बानी के जानवर के हर बाल के बदले एक नेकी मिलेगी. 10 झैल सवालात के मुख्तसर जवाब दें. ईदैन से क्या मुराद है? दीन इस्लाम मुसलमानों को एक साल में खुशी मनाने के कई मौका फराहम करता है. इनमें से ईद उल फितर और ईद उल अज़हा ऐसे ही 2 मौका हैं. इन दोनों ईदों को ईदैन कहा जाता है. तो यहाँ जो डिक्टेशन मिस्टेक है इसको हम ठीक कर लेते हैं. ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं. फितराना किसे कहते हैं? फितराना एक सदका और माली इमदाद है. नमाज ईद उल फितर की अदायगी से पहले कुछ गल्ला या रकम बतौर सदका या गरीबों और मिस्कीनों कुछ गल्ला या रकम बतौर सदका जो गरीबों और मिस्कीनों को दिया जाता है फितराना कहलाता है. ईदैन के मौका पर हमें गुरबा और मसाकीन के साथ कैसे पेश आना चाहिए? हमें ईद के मौका पर गुरबा और मसाकीन को भी अपनी खुशियों में शरीक करना चाहिए. कोशिश करें कि माह रमज़ान के दौरान ही गुरबा और मसाकीन तक फितराना की रकम या गल्ला पहुंचा दें ताकि वो भी रमज़ान के रोज़े अच्छे से रख सकें और ईद की तैयारी कर सकें. और कुर्बानी का गोश्त भी गुरबा और मसाकीन तक ज़रूर पहुंचाएं ताकि वो भी ईद की खुशियों से लुत्फ़अंदोज़ हों. चौथा क्वेश्चन है, ईद की नमाज के खुतबा में मुसलमानों को किन बातों का दर्स दिया जाता है? नमाज ईद के बाद इमाम साहब खुतबा देते हैं. इस खुतबे में मुसलमानों को आपस में प्यार, मोहब्बत और हमदर्दी का दर्स दिया जाता है. इन्हें कुर्बानी और फितराने के मकासद से आगाह किया जाता है. तफसीली सवालात हैं, इसमें कुछ आपकी एक्सरसाइज जो है उसके सवालात हैं और बाकी जो है हमने नोट्स के तौर पे शामिल कर दिए हैं ताकि आपका यूनिट मुकम्मल तौर पे कवर हो सके. ईदैन की अहमियत और अहकाम लिखें. दीन इस्लाम मुसलमानों को एक साल में खुशी मनाने के कई मौका फराहम करता है. इनमें से ईद उल फितर और ईद उल अज़हा ऐसे ही 2 मौका हैं. इन दोनों ईदों को ईदैन कहते हैं. मुसलमान ईदैन नहायत गर्म जोशी से मनाते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं. अच्छा, यहाँ मैं आपको मीनिंग भी थोड़ा सा बताती चलूँ. ईद का मानी है लौट आना या खुशी. ठीक है जी, तो दोनों मानी में ये इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये एक ऐसी खुशी है जो हर साल लौट के आती है. अच्छा जी, आगे देखिए. नमाज ईदैन के अहकाम 10 झैल है. ईदैन के दिन सूरज निकलने के थोड़ी देर बाद मुसलमान ईदगाह में जमा होते हैं. ईद की नमाज के लिए अजान और अकामत नहीं कही जाती. ईद के दिन सूरज निकलने के थोड़ी देर बाद मुसलमान ईदगाह में जमा होते हैं और 2 रकात नमाज जो है वो अदा करते हैं. ठीक है जी. उसके बाद है जी, नमाज ईद में आम नमाज से कुछ ज़ायद तकबीरात कही जाती हैं. ये 6 हैं जी. तकबीरों की तादाद. नमाज ईद के बाद इमाम साहब खुतबा देते हैं. इस खुतबे में मुसलमानों को आपस में प्यार, मोहब्बत और हमदर्दी का दर्स दिया जाता है. इन्हें कुर्बानी और फितराने के मकासद से आगाह किया जाता है. नमाज ईदैन के आदाब ये नोट्स के तौर पर शामिल किया गया है. नमाज ईदैन के आदाब दर्जैन हैं. ईद के दिन नहा धोकर नए या साफ कपड़े पहनकर और खुशबू लगाकर ईद की नमाज के लिए जाएं.
عید الفطر کے دن عیدگاہ جانے سے پہلے میٹھی چیز کھانا، اور جبکہ عید الاضحیٰ کے دن کچھ کھائے بغیر عیدگاہ جانا سنت ہے، ٹھیک ہے جی۔ کیونکہ عید الاضحیٰ پہ جو ہے آپ قربانی کے بعد جو ہے وہ کچھ کھاتے ہیں، یا جو لوگ قربانی نہیں کر سکتے تو وہ نماز پڑھ کے آنے کے بعد جو ہے وہ کچھ کھائیں گے، اور اس دن اپنے ناخن جو ہے وہ کاٹیں، اس کا ثواب بھی قربانی کے برابر ملے گا۔ یعنی جو ہمارے مسلمان بھائی استطاعت نہیں رکھتے قربانی کی، وہ ناخن کاٹیں، ٹھیک ہے جی، تو ان کو بھی قربانی کے برابر جو ہے وہ ثواب ملے گا۔ نماز عید کے لیے جاتے ہوئے اور واپس آتے ہوئے آپ لوگوں نے جو ہے بلند آواز میں جو ہے وہ تکبیرات جو ہے وہ پڑھنی ہیں۔ آگے جا کے میں وہ تکبیرات کے الفاظ بھی آپ کو جو ہے وہ پڑھاؤں گی۔ عید کی نماز کے بعد امام صاحب جب خطبہ دیں تو اسے خاموشی اور توجہ سے سنیں۔ عیدگاہ کی طرف جاتے اور واپس آتے ہوئے الگ الگ راستے جو ہے اختیار کرنا سنت ہے، یعنی جاتے ہوئے ایک الگ راستے سے جائیں اور واپسی پہ کسی دوسرے راستے سے آئیں۔ عیدین کی معاشرتی فوائد اور اثرات بیان کریں۔ عیدین کے فوائد اور معاشرتی اثرات بہت زیادہ ہیں، جن میں سے چند درج ذیل ہیں۔ مسلمان ایک دوسرے کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں، معاشرے میں بھائی چارے اور غمخواری کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ عیدین غریبوں اور مسکینوں کی امداد کا ذریعہ بھی ہیں۔ عید کے خطبہ میں لوگوں کو مختلف دینی مسائل کی تعلیم دی جاتی ہے اور ان کی معاشرتی اصلاح کی جاتی ہے۔ نماز جمعہ مسلمانوں کی اصلاح اور تربیت کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ ہمیں عیدین کو کیسے منانا چاہیے؟ دین اسلام عیدین کے موقع پر نمود و نمائش اور اسراف سے پرہیز کا درس دیتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم عیدین کو اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مطابق منائیں اور مستحق لوگوں کو اپنی خوشیوں میں شریک کریں۔ عید الفطر پر نوٹ لکھیں۔ عید الفطر رمضان المبارک کے روزے مکمل ہونے کی خوشی میں یکم شوال کو منائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ وہ عید الفطر کے موقع پر فطرانہ ادا کریں۔ فطرانہ ایک صدقہ اور مالی امداد ہے۔ نماز عید الفطر کی ادائیگی سے پہلے کچھ غلہ یا رقم بطور صدقہ جو غریبوں اور مسکینوں کو دیا جاتا ہے فطرانہ کہلاتا ہے۔ صدقہ فطر عید الفطر کی نماز ادا کرنے سے پہلے ادا کیا جاتا ہے تاکہ غریب، نادار اور مسکین لوگ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو سکیں۔ عید الاضحیٰ پر نوٹ لکھیں۔ عید الاضحیٰ ماہ ذی الحج کی 10 تاریخ کو منائی جاتی ہے۔ یہ عید حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظیم قربانی کی یاد میں منائی جاتی ہے جو آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کی۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر جانوروں کی قربانی اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کی جاتی ہے۔ جانور ذبح کر کے مسلمان اس حقیقت کا اعلان کرتے ہیں کہ ان کا جان و مال اللہ کے لیے ہی ہے اور اسی کے لیے قربان کرنے کو تیار ہیں۔ قربانی کرنا ہر مسلمان پر لازم ہے جو مالدار ہو اور اس کی طاقت رکھتا ہو، یعنی اس کا جو استطاعت رکھتا ہو اس پہ یہ جو ہے وہ فرض ہے کہ وہ قربانی ضرور کرے۔ قربانی کا گوشت خود بھی کھایا جاتا ہے، رشتہ داروں، غریبوں اور مسکینوں میں بھی بانٹا جاتا ہے۔ اس سے باہمی اخوت اور ہمدردی بڑھتی ہے۔ اب کچھ MCQs ہیں جو ہم نے ایکسٹرا شامل کیے ہیں نوٹس کے طور پہ آپ کی اس ایکسرسائز میں۔ یہ بک کی ایکسرسائز میں شامل MCQs کے علاوہ ہیں۔ جنت سے اللہ نے کیا بھیجا جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ قربان کیا گیا؟ مینڈا تھا جی۔ قربانی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی سنت ہے۔ کون اللہ کی رضا کی خاطر قربان ہونے کو تیار ہو گئے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا کیا رشتہ تھا، یعنی ان دونوں کا آپس میں کیا رشتہ تھا؟ باپ اور بیٹے کا رشتہ تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام باپ ہیں اور اسماعیل علیہ السلام ان کے بیٹے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ کس نے خواب میں دیکھا تھا کہ وہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کو یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں۔ عیدین کے موقع پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کس بات سے منع فرمایا؟ روزہ رکھنے سے، یعنی عید کے دن جو ہے آپ روزہ نہیں رکھیں گے۔ تکبیرات کیا ہیں؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ اس کے ساتھ ہی آپ کا جو ہے ٹاپک مکمل ہو گیا۔ اجازت دیجیے۔